अस्सलाम वालेकुम। जेएनए न्यूज स्टूडियो में मैं हूं नौशीन तारिक। बुलेटिन का आगाज करेंगे और आपको बताएंगे कि डीजीआईएसपीआर ने भारतीय मीडिया पर चलने वाली खबरों की तरदीद कर दी। डीजीआईएसपीआर ने ट्वीट करते हुए बताया कि चीन की जानिब से स्कर्दू एयरबेस इस्तेमाल की भारतीय खबर गैर जिम्मेदाराना और हकीकत से आरी है। गिलगित-बल्तिस्तान में एलओसी पर पाक फौज की इजाफी तैनाती की भारतीय खबर झूठ और बेबुनियाद है। उन्होंने चीनी फौजियों की पाकिस्तान में मौजूदगी की भी तरदीद कर दी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने प्रोटेक्टेड इनिशिएटिव के इफ्तिताह के मौके पर खिताब करते हुए कहा कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बेपनाह खूबसूरती दी है। तेजी से बढ़ती आबादी के तनाजुर में माहौल का तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज़रूरी है। वज़ीर-ए-आज़म ने बताया कि प्रोटेक्टेड एरिया इनिशिएटिव के तहत जंगलात का रकबा 15% तक ले जाया जाएगा। ताहम अपनी ज़िंदगी में मरी और गलियात को तबाह होते देखा है। मुल्क में सियाहत को फ़रोग़ देने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। हम ऐसी सियाहत नहीं लेकर आ रहे जो शहरों को तबाह कर दे। उन्होंने कहा कि 15 नेशनल पार्क का फैसला आइंदा नस्लों के लिए बड़ा कदम है। नेशनल पार्क बनाने से बेरोज़गार अफराद को रोज़गार मिलेगा। वज़ीर-ए-आज़म के मज़ीद कहना था कि अभी तक हमारे शहरों के मास्टर प्लान नहीं है, जिसकी वजह से हमारे शहर तबाह हो रहे हैं। मास्टर प्लान और टाउन प्लानिंग करके अपने शहरों को भी बचाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने शुगर कमीशन रिपोर्ट पर अमल दरामद का फैसला मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने सिंध हाई कोर्ट की अबूरी हुक्म के खिलाफ वफाक की अपील पर समाअत की। अदालत ने अटॉर्नी जनरल और शुगर मिल्स मालकान के वकील के दलाइल सुनने के बाद शुगर कमीशन रिपोर्ट पर अमल दरामद का फैसला मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी और मुकदमा 3 रुकनी बेंच के सामने मुकर्रर करने की हिदायत की है। सुप्रीम कोर्ट ने शुगर मिल्स एसोसिएशन के वकला से तहरीरी दलाइल भी तलब कर लिए। केस पर मजीद समाअत 14 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई। चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल जफर महमूद अब्बासी का पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज लाहौर का दौरा। नेवी चीफ ने 49वीं नेवल स्टाफ कोर्स के शुरका से खिताब किया। अपने खिताब में नेवल चीफ ने बदलती हुई इलाकाई सूरत हाल के तनाज़ुर में मैरी टाइम सिक्योरिटी को दरपेश मुख्तलिफ चैलेंजेस का जिक्र किया। अमीरुल बहर ने पाक बहरिया को खित्ते की एक मजबूत बहरी कुव्वत बनाने के लिए जारी मुख्तलिफ दिफाई मंसूबों पर रोशनी डाली। पाक बहरिया हर तरह के रवायती और गैर रवायती खतरात से निमटने की भरपूर सलाहियत रखती है। नेवल चीफ की आमद पर कमांडेंट पाकिस्तान नेवी वॉर कॉलेज रियर एडमिरल मोहम्मद जुबैर शफीक ने इनका इस्तकबाल किया। इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल में बैतुल माल सहूलत सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया। इफ्तिताई तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा समेत मैनेजिंग डायरेक्टर बैतुल माल ऑन अब्बास ने भी शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं। इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदा शराज अहमद शराजी। जी शराज, अपडेट कीजिएगा। हेलो शराज, आप हमें सुन सकते हैं? इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल में बैतुल माल सहूलत सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया है। इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा समेत मैनेजिंग डायरेक्टर बैतुल माल ऑन अब्बास ने भी शिरकत की। मजीद तफसीलात जानते हैं इस हवाले से हमारे नुमाइंदा शराज से। जी शराज, आप हमें सुन सकते हैं? शराज, हमें तफसीलात से आगाह कीजिएगा। मुझे बताइए मैं क्या करूं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना के मजीद 4,339 केसेस रिपोर्ट हुए। मजमूई तादाद 2,17,809 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 78 अफराद कोरोना से जाँ बहक हो गए, जबकि मजमूई तादाद 4,473 हो गई। एक दिन में 22,128 टेस्ट किए गए। सिंध में सबसे ज्यादा 86,795 केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में कोरोना से मुतासरीन की तादाद 77,740, खैबर पख्तूनख्वा में 26,938, बलूचिस्तान में 10,608, इस्लामाबाद में 13,082 और आज़ाद कश्मीर में 1,135, गिलगित-बल्तिस्तान में 1,511 हो गई। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फोर्सेस ने मासूम बच्चे के सामने बुजुर्ग नाना को शहीद कर दिया। 3 साला बच्चे की लाश के पास रोने की तस्वीर ने सबको रुला दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ضلع بارامولہ کے شہر سوپور میں بھارتی فوج نے ظلم کی تمام حدیں پار کر دی۔ 3 سالہ بچے کے سامنے اس کے نانا کو گولی مار دی۔ شہید بشیر کے بیٹے نے بتایا کہ اس کے والد کو گاڑی سے اتار کر بھارتی فوجیوں نے گولی ماری۔ بھارتی فوجیوں نے لاش کی بے حرمتی بھی کی۔ مزید کشمیری کی لاش اور معصوم عیاد کی سسکیاں دنیا کے منصفوں سے سوال ہیں۔ بھارتی قابض فوج کی بربریت کے بعد ٹویٹر پر بھی سوپور ٹرینڈ کرنے لگا، جہاں لوگوں نے اس کی شدید مذمت کی۔ دوسری جانب قابض فوج نے 2 نوجوانوں کو ضلع راجوری کے علاقے کیری میں سرچ آپریشن کی آڑ میں شہید کر دیا۔ علاقے میں انٹرنیٹ اور موبائل سروس بند کر کے گھر گھر تلاشی بھی لی گئی۔ ظالمانہ کارروائی کے خلاف کشمیریوں نے احتجاج کیا۔ 3 دن کے دوران شہداء کی تعداد 7 ہو گئی۔ کشمیر میڈیا سروس کی رپورٹ کے مطابق صرف جون کے مہینے میں بھارتی فورسز نے ریاستی دہشت گردی میں 2 لڑکوں سمیت 54 کشمیریوں کو قتل کر دیا۔ یہی نہیں بلکہ جنازوں اور پرامن احتجاج پر بھارتی فورسز کی جانب سے فائرنگ، چھروں اور آنسو گیس کے شیل کے استعمال سے کم از کم 29 افراد زخمی بھی ہوئے۔ بھارتی فوج اور پولیس کی جانب سے 1 ماہ کے دوران 25 گھروں کو نقصان پہنچایا گیا، جبکہ کئی گھروں میں لوٹ مار بھی کی گئی۔ کشمیر کے بارے میں بات کرتے ہوئے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں ظلم و بربریت کی انتہا کر دی گئی۔ 3 سالہ معصوم فرشتے کے سامنے اس کے نانا کو گولیوں سے بھون ڈالنے کے واقعے نے دل دہلا دیے۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ اس سے بڑی بربریت کا عالمی مظاہرہ نہیں کیا جا سکتا۔ آج یورپی یونین سے مقبوضہ کشمیر پر تشویش اور پاکستان کے غم و غصے کا اظہار کیا ہے۔ یورپی یونین کو اس تمام صورتحال کا نوٹس لینا چاہیے۔ پاکستان نے ہر فورم پر کشمیر میں ہونے والی ظلم و بربریت کو اٹھایا ہے۔ پاکستان اس واقعے کو بھی ہر فورم پر اٹھائے گا۔ بھارت کشمیر میں ہونے والے مظالم کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں آخر کب تک خاموش رہیں گی؟ میٹروپولیٹن کارپوریشن راولپنڈی کا تجاوزات کے خلاف باڑہ مارکیٹ لیاقت روڈ پر آپریشن 2 ٹرک سامان ضبط کر لیا۔ میونسپل آفیسر رفاقت گوندل نے موقع پر بھاری جرمانے بھی کیے۔ کرونا وائرس کی وبا سے سیل کیے جانے والے تجارتی مرکز باڑہ مارکیٹ کے باہر تجاوزات مافیا نے اپنی دکانیں چمکا لیں۔ شکایات ملنے پر میونسپل آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن رفاقت گوندل نے موقع پر پہنچ کر بھاری جرمانے کیے۔ اس موقع پر MOR علی عمران اور عملے کی بڑی تعداد موجود تھی۔ CEO میٹروپولیٹن کارپوریشن خواجہ عمران صفدر کی خصوصی ہدایت پر کیے جانے والے آپریشن میں باڑہ مارکیٹ لیاقت روڈ سے 2 ٹرک سامان ضبط کر لیا گیا۔ کراچی میں شدید گرمی میں بھی کے الیکٹرک کی جانب سے لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ شدید گرمی میں بجلی کی بندش سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ لوڈ شیڈنگ سے پانی کی کمی کے مسائل نے بھی جنم لے لیا۔ کراچی میں شدید گرمی کے باوجود مختلف علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ لیاقت آباد، لیاری، فیڈرل بی ایریا، گلستان جوہر، شاہ فیصل کالونی، کماڑی، گلشن اقبال، ملیر، لانڈھی، کرنگی، بلدیہ بہار کالونی، نارتھ کراچی سمیت اکثر علاقوں میں اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ کے الیکٹرک کی جانب سے شہر میں لوڈ شیڈنگ سے مستثنی علاقوں میں بھی دن میں 2 سے 3 بار 1-1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ ملک میں سونے کی قیمت میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے اور ایک بار پھر 700 روپے کا بڑا اضافہ ہو گیا ہے۔ سونے کی فی تولہ قیمت میں 700 روپے اضافہ ہوا، جس کے بعد ملک میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,05,200 روپے ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ 10 گرام سونے کی قیمت 600 روپے اضافے کے بعد 90,192 روپے ہو گئی ہے۔ عالمی صرافہ بازار میں سونے کی قیمت $12 اضافے سے $1,782 فی اونس ہو گئی ہے۔ میانمار میں لینڈ سلائیڈنگ کے دوران پتھروں کی کان میں کام کرنے والے 100 سے زائد مزدور ہلاک ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق واقعہ شمالی میانمار میں پیش آیا، جہاں شدید بارش کے باعث لینڈ سلائیڈنگ ہوئی، جس سے قیمتی پتھروں کی تلاش کے لیے کام کرنے والے سینکڑوں مزدور مٹی کے تودے تلے دب گئے۔ حکام کا بتانا تھا کہ ریسکیو آپریشن میں اب تک 113 کانکنوں کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں، جبکہ تیز بارش کے دوران بھی سرچ آپریشن جاری ہے۔ متعدد مزدور اب بھی مٹی کے تودے تلے دبے ہیں، جس سے ہلاکتوں کی تعداد بڑھنے کا خدشہ ہے۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کا صوبائی فائنانس ایوارڈ نافذ کرنے کا فیصلہ انتہائی اہم ہے۔ فواد چودھری نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ اضلاع اب اپنے حصے کے ترقیاتی فنڈز کے لیے صوبائی حکومتوں کے محتاج نہیں ہوں گے، بلکہ صوبائی وسائل آئینی فارمولے کے مطابق تقسیم ہوں گے۔ یہ بنیادی اصلاحات کی طرف ایک بہت بڑا قدم ہے۔ انہوں نے کابینہ کا بھی شکریہ ادا کیا۔ مزید خبریں بلیٹن کا حصہ بنائیں گے ایک بریک کے بعد۔